काई को अम्मा ये मर्द को सिखाओ ना जी, काजल लगाओ, लिपस्टिक लगाओ, पिपस्टिक लगाओ, क्या क्या लगा लेते हैं, लगाओ जायज, मगर ओनली फॉर हस्बैंड, यू नो, समझे, सिर्फ शौहर के लिए लगा सकते और किसी के लिए नहीं। अल्लाह रहम फरमाए। तो हजरत जब ये लोग कहेंगे कि ऐ अल्लाह हम नौकरी की वजह से इबादत नहीं कर सके, बुराई में उसकी मदद देकर, बुरा काम कर कर बादशाहत की मसरत पर बैठना पसंद नहीं किया जी। फिर लोग कहेंगे, औरतों से पूछा जाएगा, ऐ औरतों तुमने इबादत क्यों नहीं की? ये कहेंगे मौला हम बच्चे वाले थे, घर में सब मुसीबतें थी और सब काम हम ही कर लेना, पानी हम भर लेना, वो जो मर्द के मारा हम ही खा लेना, बच्चों को हम ही संभाल लेना, थालियां हम ही धो लेना, सब काम हम ही कर लेना था मौला, इस वास्ते नमाज नहीं पढ़ सके जी। अल्लाह तबारक व तआला मुमकिन है कि बीबी फातिमा तो ज़हरा को पेश फरमाएगा, देखो ये मेरे रसूल की चौथी बेटी फातिमा जी, जो बच्चे वाली थी, घरदार वाली थी, मगर बीबी फातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह अन्हा बावजूद सारे काम होने के इतनी इबादत करती थी, इतनी इबादत करती थी कि आपके पांव सूज जाते थे। सुन ले हमारी बहनें, आज तुम्हारे को कभी सूजन चढ़ी? वो पेट से रहे वक्त ही चढ़ी होंगी और कभी नहीं चढ़ती जी, कभी नहीं चढ़ती, नमाजों से चढ़ती। ये औरतों की अजीब बीमारी है, जहां नमाज का वक्त आया धप बोल के बैठे नमाज शुरू कर दिए। पढ़ने वालों का ये हाल है, अजी अम्मा बैठ गए, नहीं जमीन से शर्म आती। वो कहीं को शर्म आती? पाखाने को गए तो किससे शर्म आती? जमीन नहीं है। औरतों में जो नमाजी है उनका ये हाल, हजानी माँ है तो अब उन्होंने समझते हैं कि मेरे को बैठ को पढ़ना, ये भैंसा बैठ जाते हैं, तुम नहीं बैठना। सुन लो अच्छी तरह से, नमाज में जैसे सजदा फर्ज है, रुकू फर्ज है, वैसा ही खड़े रहना फर्ज है। समझ रहे? खड़े रहना फर्ज है। अगर कोई औरत घुटनों में दर्द या उठे तो बैठना ना है, बैठे तो उठना ना है, ज़ईफ़ी है, कमजोरी है, ऐसी सूरत में बैठकर पड़ी तो उसकी नमाज होती। अच्छी खासी हट्टी कट्टी घर का पूरा काम कर रही है, इधर नाच रही है, उधर जा रही है, मगर नमाज का वक्त आया तो धप, उसकी नमाज नहीं होती, नहीं होती, नहीं होती। वैसा ही है जो बगैर सजदा किए के नमाज पढ़ लिया तो नमाज होती। मगर मैं सुना कि इधर की औरतें अक्सर बैठ को पढ़ते। क्या जी अम्मा, काई को बैठ को पढ़ते जी? जमीन देखी, देखने दो, कपड़ा नहीं देख रहा है, कपड़ा तो लगता हुई है ना, उसको भी दीदे फुटे। कैसी मस्खरे की पने की बात है जी? सुन रहे? मगर मेरे को यकीन है औरता बोलते हैं उसको क्या मालूम मसला, हमको नहीं मालूम कहते, इनको मालूम, खालम्मा को। औरता बोल रहेंगे आई खड़े रह के पढ़ना कहते, ये लोग नहीं बोलते इन्हें किधर से आया, इन्हें किधर से आया, हैदराबाद से आया। किधर से आया, क्या बात? खड़े रह के पढ़ मेरी माँ, खड़े रह के पढ़, बैठ के पढ़े तो नमाज नहीं होती, नहीं होती, नहीं होती, 1000 बार नहीं होती। समझे? हाँ, खड़े नहीं रह सकते, चक्कर है, बैठ के पढ़ना, पेट से है, सिजदा नहीं कर सकते तो जितना झुकना है झुक लिए तो हो जाता सिजदा। बाद औरतें क्या करते, सामने घड़ा रख के, तकिया रख के उस पर सिजदा करते। कौन बोले ये मुसीबत उठाओ बोल के? आपके घड़ा बहुत है, फिर ये घड़ा काई को रखे सामने? वो घड़ा घड़ा टकरा है तो जरा पेट लिया, नमाज जरा पढ़ लेते, एहसास से उनको डर है अब कैसी होती कि क्या है कि जजी होती कि ऑपरेशन होता है कि क्या है कि जरा अल्लाह को खुश तो रखो बच्चा होने तक। बार रहते हैं ऐसे, मगर अक्सर जो है वो भी वैसा भी वक्त जो है
गुनाह नाफरमानी में गुजार देते हैं। तो मेरे अजीज भाइयों, मेरी अजीज बहनों, देखो बैठ जाना, अगर हामिला है खड़े रह के नहीं पढ़ सकते बैठकर जी हाथ रकत बांध लेना, और फिर अगर अलहम वगैरह पढ़ लेने के बाद रुकू करना है तो ऐसा हाथ मांडी पे रख के जरा झुकना और उसके बाद उठ जाना। फिर सीधे के वक्त हाथ जमीन पे रख के जितना झुक सकते हैं झुकना, सजदा हो जाता अल्लाह के पास, समझे? अल्लाह कबूल कर लेता। कितनी रियायत है, कितनी रियायत फरमाई अल्लाह ने। इतनी आसानियां देने के बाद भी तुम अगर नमाज ना पढ़े तो कितने अफसोस की बात है। मेरे दोस्त, तुमने देखा जितने जानवर हैं उनका सर खाने के पास जाता है ना, सर खाने के पास जाता, और उनका सर पानी के पास जाता, सर खाने के पास जाता, सर पानी के पास जाता, सर झुका के खाना पड़ता, सर झुका के पानी पीना पड़ता। लेकिन तुमको अल्लाह ताला ने कितना बड़ा शरफ दिया, तुम सीधे बैठ जाते दस्तरखान पर, खाना तुम्हारे मुंह के पास आ जाता, पानी तुम्हारे मुंह के पास आता, तुमको औंधे पड़ के खाना नहीं पड़ता। अगर अपने को भी अल्लाह मियां औंधे पड़ के खाना लगाते दस्तरखानों पे क्या हालत होती दावत के। सब औंधे पड़े, उधर है मशकाब, उसमें से बोटी लेना है, मुंह ले लिया, कितनी बेतरतीबी होती थी जी। बात साहेब इनको जरा सर्दी हो रही होगी, नहीं हो रही है, हमको भी नहीं हो रही है। देखो हमारे ऊपर भी नहीं है, कहीं समझेंगे तुम्हारे को। देखो ये भी कमाल, देखो मौलवी साहब कुछ नहीं है, मगर हमको जरूरत नहीं है, हम खुद ऐसे ओढ़ लपटे हुए हैं, ना हमारे को ब्लाउज है ना जंपर है, जो परेशानी होगी। अंदर बनियान, उसके ऊपर कुर्ता, कुर्ते के ऊपर शाया, शाये के ऊपर शमला, शमले के ऊपर ओढ़नी। औरतें यूं गले में फांसी डाल लिए, चले एवरीथिंग बस फी सबीलिल्लाह, हर चीज अल्लाह के रास्ते में वक्फ, क्या देख लेते हैं देख लो। ये गले में डालने के वास्ते नहीं रहती ओढ़नी, हुक्म ये है अपनी छातियों पर, सीने पर डाल लो ताकि तुम्हारे नशेब व फराज छुपे हुए रहे और लोगों की बुरी और हिर्स की नजर पड़ने न पाए। हमारे इस महफिल में बैठे हुए साहिबिन से गुजारिश है, ये रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जलसा है, इसमें अगरबत्तियां नको जलाओ। कौन से? सिगरेट के। वहां से एक जुगनू चमक रहा है, वहां से एक जुगनू चमक रहा है, वहां से एक जुगनू चमक रहा है। उन्होंने समझ रहे हैं, इनने कहां से देखता, क्या अंधा समझे मेरे को? ऐनक लगाए तो समझ रहे हैं इसे देखता क्या। तुम कैसे हो गए हैं? ये तंबाकू हराम है मालूम, मकरूह तहरीमी है। और ये जो जर्दे तुम डब्बों के खाते हैं क्या है मालूम? जर्दे को बिछाते हैं, तंबाकू को, उस पर शराब छिड़कते हैं, समझ रहे? शराब छिड़क कर खुशबू मिलाकर डब्बों में पैक करके देते हैं। एक बार छिड़के तो उसका एक नंबर रहता, दो बार शराब छिड़के तो उसका दूसरा नंबर रहता, और तुम खा रहे, क्या मजा आ रहा है जी, खुमार मालूम हो रहा है, खुमार है, हराम पर हराम खा रहा है, तेरे को कुछ शर्म नहीं आती? ये जर्दे के ऊपर शराब छिड़क रहे हैं, शराब मालूम। अब मैं क्या बोलूं तुमको, जो हम जानते हैं बोले तो तुम बोलेंगे क्या है कि भाई आखिर साहब दीवाने, मैं पूरे किताबें पढ़ लेते रहता हूँ, लिटरेचर जी, नया नया लिटरेचर जो आता है उसके अंदर लिखा है कि ये शराब छिड़की जाती है और आप है कि बस खाए, और था तो बटवे में रहता यूं निकाले, फिर इतनी बस पिचक मारे, जिधर देखो थूकी थूक, थूकी थूक, लाहला होता है। हमारी बहनों से गुजारिश है, जर्दा नहीं खाना, मकरूह तहरीमी है। सिगरेट नहीं पीना, मकरूह तहरीमी है। बीड़ियां चुट्टे नहीं पीना, मकरूह तहरीमी है। मगर अब तहरीमी बोलो, तंजीही बोलो, देखेंगे मौलवी साहब क़ियामत में खाए चले आ रहे जर्दे के फक्के,
اور شراب حرام ہے اس کے اندر مگر کھائے چلے جاتے ہیں. اللہ رحم فرمائے. مگر ہمارا کام بول دینا وہ طریق مہر و رہے وفا تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو میں تو روز یاد دلاؤں گا تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو. میرا کام تو برابر یاد دلانا ہے. ہمارے پر ذمہ داری ہے بولنے کی, ہم برابر بولیں گے. تم مانتے ہیں مانو, نہیں مانتے ہیں نہ مانو. کہنے سے تھا ہمیں سروکار اب مان نہ مان تو ہے مختار. جھجوڑتے رہے دنیا میں ہم رہے جب تک چلے تو قوم کو غفلت سے ہم جگا کے چلے. عمل کرے نہ کرے سامعین کی مرضی ادا فریضہ کی آواز ہم سنا کے چلے. ہم آواز سنا کے چلے آتے ہیں, تم عمل کریں گے فائدہ اٹھائیں گے, عمل نہیں کریں گے آپ کے اوپر ذمہ داری رہے گی. اللہ سے ہم تو عرض کر دیں گے کہ مولا رات کے 1-1 بجے تک 2-2 بجے تک ہم نے تیرے بندوں کو ہدایت کی طرف بلایا اور ان کو ان کی خرابیاں بتائیں اور ان سے عمل کرنے کی ہم نے التجائیں کی, مگر انہوں نے نہیں سنا. تو جان تیرے بندے جان لے. ارے بچے خاموش رہو جی, چپ بیٹھو. خالہ جان رحم کرو بھانجے پہ. اب کیا بولوں, یہ چھوٹی خالہ عجیب ہے ہماری. اصل کیا ہے بچے پیدا کرنا ہم فرض سمجھ لیے, تربیت نہیں ہے. بچے صبح کو اٹھے تو خوش بول کے جیسا جانوروں کو ہکال دیتے نہیں, مرغیوں کو ویسا پٹوں کو ہکال دیتے ہیں خوش. اب بچے ادھر گئے ادھر گئے, انڈیل کھائے منڈیل کھائے. آپ کو بتاؤں مسلمانوں کے گھر کی نشانی, آپ پوچھنا چاہتے ہیں مسلمان کے گھر کی نشانی. دیکھیے کوئی گھر اگر صبح صبح آپ جا رہے ہیں, اٹھے ہوئے ہیں گھر والے, گھر میں جھاڑو جھٹکا ہو رہا ہے, برتن دھوئے جا رہے ہیں, پانی سے پورا گھر دھویا جا رہا ہے, گھر کے سامنے پانی چھڑک رہے اور کیا کیا چھڑک رہے اور اس کے اوپر بیل بوٹے اتار دیے, تو سمجھ لو یہ ہمارے غیر مسلم بھائی کا گھر ہے. اور اگر کسی گھر کا دروازہ بند ہے, منحوس ٹپک رہی ہے, سامنے مختلف رنگ اور کلر کے تپے پڑے ہوئے ہیں, سمجھ لو یہ اپنے بھائی کا گھر ہے. یہ چنو کے, یہ چنو کا, یہ منو کا, یہ چنو بیگم کا, یہ منو بیگم کا, سب لائن سے کائے کے تپے معلوم. اب میں بولتا نہیں, مختلف ڈیزائن مختلف کلر. لا حول ولا قوت. ایک مقام پر میں ایک صاحب کا انتظار کرتا کھڑا تھا, صبح صبح جانا تھا آواز کے لیے, تو موٹر میں بیٹھا تھا. وہ صاحب ابھی نکلنے والے تھے گھر سے. ایک سامنے ایک اجاڑ دروازہ, پھٹا اجاڑ غلیظ. ایک صاحبزادے کھولے, نیند میں ہے, آگے ہماری موٹر کی طرف منہ کر کے پینچا یوں چڑھائے شروع کر دیے. کیسا نالائق پٹا ہے. ارے اس کو اتنی بھی فرصت نہیں, ناڑا کھول کے بیٹھیں گا, کھڑے کھڑے ہوں, وہ بھی پینچے میں سے. ابھی میں سوچ رہا تھا, وہ بچہ اندر گیا, دروازہ کھلا, ایک بڑا ڈانگا نکلا. میں بولا انہوں تو بھی بیٹھ کو کریں گے شاید. پوری باوا بیٹے کی کاپی, انہوں بھی ویسی کرے, کارروائی شروع کر دیا. ہوا خیر اتنا کرے, موٹر کی طرف منہ نہیں کرے, دوسرے طرف کرے. جی آپ ذرا بتائیے. میں بولا پورا خاندان آفتاب ہے, یہ ہمارا خاندان آفتاب, بس پورے کا پورا خاندان بس عجیب آفتاب بنا ہوا ہے. ارے ظالم, گدھے کو دیکھ پیشاب کرتے وقت 2 پاؤں آگے کر دیتا, 2 پاؤں پیچھے کر کے جھکتا, جتنا جھک سکتا. گدھا تو ہے نا, تاکہ کم سے کم چھینٹے اڑے. کتے کو دیکھو ٹانگ اٹھا دیتا تاکہ چھینٹے نہ اڑے, اور یہ کتا کھڑا ہوا شروع کر دیا. انسان ہے رے تو, مسلمان ہے تو. سب چھینٹے اڑ رہے ہیں, کھڑے ہوئے کارروائی کر رہے ہیں, دیواریں توڑ رہے ہیں. اکثر عذاب قبر پیشاب سے نہ بچنے کی وجہ سے ہوتا ہے. خدا کے لیے ایک صاحب کو میں بولا جی حضرت بیٹھ کے کرو, پیشاب بیٹھ کے کرو. بولے مولانا پینٹ پہنتا ہوں ڈائریکشن بدل جاتا ہے.
वैसे तो डायरेक्शन दूसरी तरफ हो जाता कहते मैं बोला ऐसा उजाड़ पैजामा ऐसा उजाड़ पूछे पैंट पहना का ही को रे, अच्छे डायरेक्शन का पहनना, ये उजाड़ डायरेक्शन का पहना का ही को। अल्लाह रहम फरमाए। मेरे भाई ये सब बातें हंसी मजाक की यही रह जाएंगे, सब ठाट पड़ा रह जाएगा जब लात चलेगा बंजारा। सब चीजें रह जाएंगी, जब सब चले जाएंगे तो फिर तुम्हारे को मालूम होगा कि खबर में क्या हाल होता है। वहां जाने के बाद आ नहीं सकते मेरे भाई मेरी बहन, उस खबर को अच्छी बना, आज बना सकती है और तू बना सकता है और तू बना सकती है। औलाद से वफा की उम्मीद मत रख, तो बाखुद बिबर तोशे खीश्तन के नेकी नियायत फरजंद जन बगम खारगी जिस सरंगुश्त मन नकारत कसे दर जहां पुष्ट मन। कहते हैं ऐसा अपनी आखिरत का सौदा खुद ले जा, अपनी बीवी बच्चों से उम्मीद मत रख कि तेरे वास्ते कुछ दान देकर, कुछ खैरात कर कर, कुछ भीख देकर, कुछ लोगों को खिलाकर तेरे को सवाब पहुंचाएंगे। अरे तू अपने लिए कुछ नहीं कर सका तो तेरे बेटे, तेरी भवा, तेरे अजीज अपने वास्ते करके तेरे वास्ते क्या करेंगे? अच्छा ये भी है तो जरा ये तो बोलो, आप अपने बाबा के वास्ते क्या कर रहे? शुरू बाबा मरे वक्त जरा रंज था, रोजाना जा रहे थे खबर को, वहां से 8 दिन को जाने लगे, वहां से महीने को जाने लगे, वहां से साल को एक वक्त जाने लगे, वहां से खबरें साफ हो गए, बाबा किधर की इनू किधर की। चलो जी है नहीं कोई साहब बाबा के लिए कुछ कुरान शरीफ पढ़कर बख्शते, आते ही नहीं कम बखत को कुरान पढ़ना तो बख्शेगा क्या? पहले ही बख्शा हुआ है, पक्का बख्शा हुआ। क्या है? अल्लाह रहम फरमाए। अपने बच्चों को दीन सिखाओ। आज इस मदरसे के ताल्लुक से आप यहाँ जमा हुए हैं, इहयाउल उलूम, उलूम को जिंदा करने वाला ये मदरसा है। ये इहयाउल उलूम मदरसा आपके लिए नेमत है। हजरत अजीब बात है, यहाँ क्या वो मिसबाहुल उलूम मदरसे वाले कई बार मेरे को बुलाना चाहे, आना नहीं हुआ, और आज आया हूं तो एक और मदरसे के जिम्मन में आया हूं और वो इहयाउल उलूम के मदरसे के जिम्मन में हाजिर हो गया। तो इंसान सोचता कुछ है होता कुछ है जी। तो गरज है कि मदरसे कई रहे, सब मिलकर मेल जोल के साथ आगे बढ़ना। इसलिए दुकाना कपड़े के मार्केट में 10 रहते, क्या लड़ लेते रहते क्या जी? इधर चारा नहीं कम दो, दुआ नहीं कम दो, नहीं। तो हम सबको यहाँ नहीं लड़ते। मैं एक मिसाल दे रहा हूँ, सब मिलकर मुत्तहिद होकर काम करें, क्योंकि जो काम भी किया जा रहा है जो बहुत अच्छा है, और इस काम में आप पूरा ताउन करना। हमारे नौजवानों को मैं मुबारकबाद देता हूँ कि उन्होंने इस सिलसिले में काम अंजाम दिया। अब जरा वो इस्लाह है माशरे पर ज्यादा जोर देना। याद रखो, कौम का एक एक फर्द जब बिगड़ता है तो पूरी कौम बर्बाद हो जाती है, और अगर कौम के फर्द और लोग अच्छे हो जाए पूरी कौम अच्छी हो जाती है। मेरे अजीज, ये हमारे नौजवान एक मुहिम चलाएं, जो जहेज देना न लेना, जोड़े की रकम कटनम पटनम हराम, लेना न देना जी। सीधी सादी शादी, कितनी अच्छी शादी। इस्लाम में शादी और मौता में कोई रस्म ही नहीं है। शादी में भी रस्म नहीं है, मौता में भी नहीं। सीधा सादा गए, दफना दिए, आ गए, खत्म, माल तकसीम करे, गुड बाई, चलो हो गया, हो गई खत्म। और शादी में ना साचक, ना मेहंदी, ना हल्दी, ना फल्दी, ना चौथी, ना वो थी। अजब है रस्म बेहुदा, अजब है रस्म बेहुदा, जिसे कहते हैं सब चौथी जी। चौथी होती इधर होती, छुएंगी नहीं होती, हाँ? नहीं, हाँ हल्लो बोल रहे होती। अजब है रस्म बेहुदा जिसे कहते हैं सब चौथी। ये चौथी कैसी चौथी है? ना दिन चौथा ना शब चौथी जी। दूसरे दिन हो रही है, चौथी कैसा हुई जी? 4 दिन हुए चौथी होने जी। ना दिन चौथा ना शब चौथी, फिर सब चीख रहे चौथी चौथी चौथी। दूसरी बोलो, न तो जियारत करो तीसरी। ये चौथी क्या बला है?
ایسے اجاڑ عقیدے ہو گئے ہمارے. کوئی 4 شنبے کو مرا تو سورج سکی ہوئی. کیا ہوا جی 4 مرتے کی کیا ہے؟ 4 شنبے کو مرے نا 4 مردے نکلتے. 5 شنبے کو نکلے تو 5 زیارت آگے پیچھے کر لیتے رہتے. اچھا کیوں نہیں منوج پیر کو مرے 4 شنبے کو زیارت آ رہی 4 شنبے کو کرے تو 4 مردے نکلتے. نکو کون کرو بولا تیرے کو زیارت, کون کرو بولا تیرے کو 10واں, کون کرو بولا تیرے کو 20واں, کون کرو بولا تیرے کو چہلم. کرنے بیٹھے تو سیدھے سادے انداز سے کر لینا. نہیں تو کائے کے واسطے یہ پریشانی؟ 1 دن کم 2 دن زیادہ 8 دن ادھر آدھا دن ادھر. کائے کے واسطے میرے بھائی, کائے کے واسطے میری بہن؟ تم خود اپنا سعدی علیہ رحمہ فرماتے ہیں تو با خود ببر تو شیقیشتن کے نیکی نیایت فرزند و زن. تو اپنے ساتھ آخرت کا توشہ لے جا, اپنے بیوی بچوں سے وفا کی امید مت رکھ. کیا موٹی مثال دیتے ہیں, گاؤں والے کے بھی سمجھ میں آ جائے. کیا کہتے ہیں, دیکھ جب میری پیٹھ کھجاتی تو میری انگلیاں جیسا اچھا کھجاتے ہیں دوسرا نہیں کھجا سکتا. کبھی آپ کی پیٹھ کھجائے تو جورو کو بولو میڈم ذرا میری پیٹھ کھجاؤ. چاروں طرف کھجائیں گی, جہاں کھجلی ہے وہیں نہیں کھجائیں گی, ہے نا. ادھر ادھر کرتے کرتے وہ کھجلی کے مقام پہ ہاتھ آئیں گا, ہاں ہاں بولے تک ہاتھ ہٹ جاتا, اتنی زور سے کھجاتی سب جلن شروع ہو جاتی. لیکن آپ کا ہاتھ یوں گیا جہاں کھجا رہا یوں کھجا لیا, آتا ہے نہیں. تو آپ جیسے اپنی پیٹ کو صحیح انداز سے کھجا سکتے ہیں دوسرا نہیں کھجا سکتا, ویسے ہی آخرت کا سودا آپ جو کر سکتے ہیں دوسرا نہیں کر سکتا. کتنی اچھی بات بولے ہیں حضرت سعدی. تو میرے عزیز دوستو, آپ کو زیادہ 1 گھنٹہ پہلے دیکھا تھا, پھر 1 گھنٹہ بعد دیکھ رہا ہوں. اب میں مزید آپ کو ستاتا نہیں. اب 2 گھنٹے تقریباً میرے ہو گئے ہیں تقریر شروع کر کر. میں سمجھتا ہوں کہ بس ہو گیا ہوگا آپ کو, اور نہیں تو یار زندہ صحبت باقی پھر کبھی آئیں گے اور آپ کی خدمت میں عرض کریں گے. کیونکہ اب ذرا آپ سے دوستی تو ہو گئی مگر فرصت نہیں ہے حضرت, وقت نہیں ملتا ہے. اس واسطے پورا آل انڈیا نے آل ورلڈ کو سنبھالنا پڑتا ہے ہمارے کو. تو اب کتنوں کو سنبھالنا, یہ پھر بھی ہمارے معین الدین صاحب مولانا کی وجہ سے کل پرسوں 2 دن اورنگ آباد میں ہے تو وہاں جانے والا تھا. ان کا فون آ گیا حضرت کا. اب محترم ہے, بزرگ ہیں, اگرچہ ہم سے میرے سے کم عمر ہیں مگر میں ان کو عالم ہونے کے اعتبار سے بزرگ ہی کہتا ہوں. تو انہوں نے فون کیا کہ آپ 2 دن ادھر دینا, ایک ناندیڑ کے لیے یا یہاں کے لیے. ہم نے کہا آل رائٹ, جب جانے ہے تو ذرا 1 دن پہلے نکل جائیں گے. اتفاق ایسا تھا کہ ایک پروگرام کینسل ہو گیا اور آج کی رات ریل میں گزرنے کی رات تھی, تو وہ 2 راتیں مل گئی. تو اس میں 1 رات وہاں دے دیا اور 1 رات آپ کی خدمت میں عرض کر دیا. اور میرے کو امید ہے کہ میرے بھائی اور میری بہنیں میری سخت باتوں کو معاف کریں گے اور خفا نہیں ہوں گے, اور میرے لیے اگر کبھی یہ باتیں ہماری یاد آئیں تو کچھ دعا دیں گے, بد دعا نہ دیں گے. اور میرے بہنوں سے بھی گزارش ہے اور بھائیوں سے بھی کہ میری بہن مسلمان بن کر جی, میرے بھائی مسلمان بن کر جیو. کیا فائدہ کفر کے غلط انداز سے زندگی گزارنا. جی آپ کیسے جنت کے حقدار ہو جائیں گے جبکہ ہم کسی معاملے میں کسی سے کم نہیں. ایک مقام پہ ایک سینما کا اشتہار لگا تھا, ہم کسی سے کم نہیں. میں بولا بالکل صحیح ہے, ہم کسی سے کم نہیں. شراب پینے میں ہم کسی سے کم نہیں, بدکاری کرنے میں ہم کسی سے کم نہیں, کم تولنے میں ہم کسی سے کم نہیں, دھوکہ دینے میں ہم کسی سے کم نہیں, بے حیائی میں ہم کسی سے کم نہیں, لڑنے میں ہم کسی سے کم نہیں. جی میرے بھائی محبت سے رہو. میں تمہارے کو آخری بات, اب تقریر ختم ہو رہی ہے اس لیے یہ بات عرض کر دیتا ہوں, آپس میں محبت سے رہو, ایک دوسرے کی مدد کرو. جی کل میں نے وہاں واقعہ عرض کیا, تم بھی سن لو. اور ہمارے نوجوان جو شبان المسلمین ہیں یا شبان ہیں, کیا پورا نام نہیں معلوم, شبان الاسلام یعنی اسلام کے نوجوان, تو یہ نوجوانوں سے گزارش ہے تم بھی خدمت خلق کرو.
خلق کے معنی مخلوق، مخلوق کے معنی مسلمان ہندو نہیں دیکھنا، سکھ عیسائی نہیں دیکھنا، ہر انسان کی خدمت کرنا. کوئی بیمار ہے اس کے گھر پر جانا، بیمار پرسی کرنا، اس کے دوا اگر لانے والا نہیں ہے لا دینا، جی ہے نا. اڑوس پڑوس میں کوئی بیمار ہے، پریشان ہے، کوئی بیوہ ہے، اس کے گھر میں پانی بھر دینا. کیا ہوتا؟ پانی اگر ہم بھر دیں دعا دے گی، اور وہ دعا بڑی کام کی ہوتی میاں، بڑے نازک وقت میں وہ دعا کام آتی، سمجھے؟ میرے عزیز، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ نبی بن گئے ہیں، نبوت کا دعویٰ فرما چکے ہیں، راستے سے جا رہے ہیں، آقا نے دیکھا ایک عورت بڑھیا، بہت بڑھیا، 60-70 سال کی ہوگی، بلکہ 80 سال کی ہوگی، کھڑی ہے راستے میں، اور اس کے ساتھ ایک بڑا پوٹلا ہے، بڑا پوٹلی رکھی بھی ہے. آپ نے کہا، نزدیک جا کر دیکھا، وہ ہانپتے کانپتے ایک ایک کو گھور رہی. آپ نزدیک گئے، جا کے کہا، نانی یہاں کیوں کھڑے ہو؟ کہا، بابا مزدور کے واسطے کھڑی ہوں، یہ اٹھا کر شہر کے باہر لے جانے کا ہے، کوئی مزدور نہیں مل رہا ہے. آپ نے کہا، نانی میں اٹھا لوں، میں لے کے چلوں؟ کہا، تم مزدور ہے؟ کہا، ہاں. کہا، اچھا ہے بابا اٹھا لوں. آقائے دو جہاں، عرش پر جانے والا رسول، کائنات میں سب سے اونچا، بعد از خدا بزرگ، تو یہ قصہ مختصر جس کی شان ہے، اللہ کے بعد جس کا سب سے اونچا مقام ہے. آقا نے وہ گٹرا اٹھایا، سر پر رکھ لیا، اب آگے آگے چل رہے. پیچھے وہ عورت ہانپتے کانپتے آ رہی ہے. سرکار نے پوچھا، بڑی بھی کہاں جا رہی ہو؟ کہا، بیٹے یہ مکہ چھوڑ کے میں باہر چلے جا رہی ہوں، گاؤں کو چلے جا رہی ہوں. کہا، کیوں؟ کہا کہ بیٹے یہاں ایک لڑکا نکلا ہے، ایک نوجوان، وہ کہتا ہے کہ وہ خدا کا نبی ہے کہتے، اور ہم جس خداؤں کو پوجتے ہیں وہ غلط ہے کہتے. بیٹا نہیں دکھتے سو خدا کو پوجنا کہتے. انہیں بولتا، جی ہم ہمارے خداؤں کو بولے کہ اس کو مار ڈالو، بولے تو ہمارے خدا بھی کچھ نہیں کرے. اور میں سنی ہوں بیٹا وہ ایسا جادوگر ہے، اس کی بات میں ایسا اثر ہے، ایک وقت اس کی بات سن لیا تو اس کے چھو جاتے کہتے. میں بولی نہ یہاں رہنا نہ اس کی بات سننا، اس راستے میں چلے ہی جا رہی ہوں گاؤں سے. جی اس کے بعد جی میں آئے اتنے گالیاں دی میرے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو، اور خود رسول سر پہ اٹھا کے جا رہے ہیں. مگر کیا پیارا رسول ہے، کیا پیارے اخلاق ہیں. چلے جا رہے ہیں میرے آقا. گھر آ گیا اس کا، کہا بیٹے یہی گھر ہے. اور اس کے بعد جب آپ اتارے تو بولی، دیکھو بیٹا تم بھی بہت اچھے ہیں، دیکھو وہ محمد کی صحبت میں نہیں جانا، وہ بہت خطاب ہے، تم بھی جائیں گے برباد ہو جائیں گے، نہیں جانا، اپنا مذہب بہت اچھا ہے. خاموش ہے سرکار. سب مزدور ایسے ہوتے ہیں، باہر چھوڑ کے چلے آتے ہیں سامان، مگر یہ پیارا مزدور ایسا اس کے پوری گٹری کھول کر گھر کے اندر جو جو چیز جہاں جہاں رکھنے کا ہے، باورچی خانے کا سامان باورچی خانے میں، حمام کا سامان حمام میں، جدھر کا سامان سب رکھ دیا. اس کے بعد باہر نکلے، وہ عورت بٹوا نکالی پیسے دینے کے لیے. کہا بیٹے یہ پیسے لو. کیا نہیں نانی دعا دو بس یہی کافی ہے، پیسے رکھ لو. کہا تم بولے تھے نا مزدور ہوں. کہا ہاں میں بولا تھا. کہا میں نے تمہارا وزن اٹھانے کا مزدور ہوں، پیسے لینے کا مزدور نہیں ہوں. آپ جانے لگے، وہ دیکھتے رہی، کیا پیاری صورت ہے، کیا اچھے اخلاق ہیں. صورت دیکھے تو موہنی، اخلاق دیکھے تو نورانی، اور ہر ادا دیکھے تو ایسی کہ قربان ہو جانا جی بول رہا ہے. کہا بابا تم جا تو رہے ہو، ذرا اپنا نام تو بول کر جاؤ تاکہ کبھی تمہارے واسطے میں دعا تو کروں. نام سنو گی تو تم کو تکلیف ہوگی. کہا بیٹے نام پوچھنے سے تکلیف کیسے ہوتی؟ کہا نانی جب سے تم جس محمد کو گالیاں دے رہی ہیں میں ہوں. بس چیخ پڑی. کہا اگر تم ہی محمد ہیں تو خدا کی قسم تم جھوٹے نہیں ہو سکتے. میں گواہی دیتی ہوں کہ اللہ ایک ہے اور تم اس کے سچے رسول ہیں. دیکھا میرے بھائی، یہ ہے اخلاق جس کی وجہ سے اسلام پھیلا. لوہے کی تلوار سے نہیں پھیلا، اخلاق کی تلوار سے پھیلا ہے اسلام. تو لوہے کی تلوار سے پھیلتا تو ہماری گردن پہ لوہے کی تلوار ہے کیا؟ اب ہٹتی ہم ہٹ جاتے نہیں. ہمارے آقا سراپا اخلاق، سراپا کردار، سراپا نورانی، سراپا نور ہی نور. میرے آقا ایسے تھے میرے دوست. تم بھی تو انہی کی امت ہے نا، تم بھی ویسے ہی رہنا. بے کسوں کی مدد کرنا، بیواؤں کی مدد کرنا، غریبوں کی مدد کرنا، یتیم